नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि जो मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों परेशानियों तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को या गनीयू और एक ऐसी सूरत का वजीफ़ा बताऊंगी कि जिसको पढ़ते ही रब्बे कायनात आपकी हर हाजत को पूरा अता फरमा देगा, हर मुराद को पूरी कर देगा, हर परेशानी को दूर अता फरमा देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अपने हुक्म से हमें रब्बे कायनात को राज़ी करने का तरीका ही नहीं आता। रब्बे कायनात को राज़ी करना बहुत ही आसान है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगी, इस वजीफ़े को पढ़ने से रब्बे कायनात आप पर राज़ी हो जाएगा और आपकी हर हाजत को पूरा अता फरमा देगा। रब्बे कायनात को अपनी हर बात मनवाने का ये बहुत ही आसान तरीका है। इसको आप किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को पढ़ते ही आप रब्बे कायनात के राज़ी होते हुए और उसके मोजज़ात को देखेंगे कि जब आप वजीफ़ा पढ़ेंगे तो रब्बे कायनात अर्श पर अपने फ़रिश्तों को बुला कर फरमाएगा कि ए फ़रिश्तों जाओ, जिस बंदे ने ये वजीफ़े को किया उस बंदे की हर हाजत को पूरा करके आओ। गैबी ख़जानों से रब्बे कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा और फ़ौरन फ़रिश्ते आपकी मदद के लिए आ जाएंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। रब्बे कायनात के हुक्म से आप इस वजीफ़े को रब्बे कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। और आप किसी और मकसद, यानी कि आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानी है, लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। नाचाकी है, आपकी औलाद ना फरमाना है, आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी जॉब नहीं, आप अच्छी जॉब के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चल रहा था, अचानक बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसको उतारने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी के जितने भी मसले, जितनी भी हाजात, परेशानियां, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। यह वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और पावरफुल है, बहुत छोटा सा वजीफ़ा है। इसको पढ़ते ही आप रब्बे कायनात के मोजज़ात को देखेंगे। मगर जब आप ये वजीफ़ा पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, तो जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। और आपने 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। आपने सिर्फ मेहनत करनी है और बाकी सब काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ देना है कि वो कैसे आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात अता फरमाता है। अपने दिल में ज़रा सा भी वसवसा नहीं लाना कि किस तरह होगा, कैसे होगा। सिर्फ आपने मेहनत करनी, बाकी सब काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा कि उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। आपने यकीन कामिल रख के, अच्छी नीयत रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन पढ़नी है। किसी भी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं, नमाज के अलावा भी पढ़ सकते हैं। बेहतर है हर नमाज के साथ इस वजीफ़े को अपना मामूल बना लें आप।
سب سے پہلے آپ نے جب وظیفہ کرنے لگنا ہے تو یقین کامل کے بعد اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے آپ سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وظیفہ ٹھیک نہ ہو اور ہماری محنت ضائع ہو جائے۔ نہ آپ نے کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ پورا وظیفہ مکمل پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ نے جب وظیفہ پڑھنے لگنا ہے تو نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، مگر نماز کے ساتھ پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر ہو سکے تو ہر نماز کے ساتھ ہی آپ پڑھ لیں تو بھی بہتر ہے۔ جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے، رب کائنات انشاءاللہ العزیز اپنے حکم سے پورا عطا فرما دے گا۔ یہ آج کا وظیفہ 3 وظیفے پڑھنے اور بہت چھوٹا سا وظیفہ ہے اور بہت ہی پاورفل اور خاص وظیفہ، رب کائنات کو راضی کرنے والا وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے، اور اپنے جس مقصد، جس حاجت کے لیے وظیفہ کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت، آپ نے لاڈلی سورت، ضدی سورت پڑھنی ہے، سورہ کوثر۔ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب سورۃ کوثر کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیا تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر یا غنیو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا ساتھ ہی وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے یا وہابو۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا وہابو کو 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لیا
تو پھر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو پھر آپ کا اب وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کرنی ہے، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔